صدیوں سے تاریخ کے سینے پر مسلسل آباد ملتان کا خطہ دنیا کی وہ قدیم ترین آبادی ہے جہاں انسان نے تہذیب و ثقافت اور علم و ہنر کا ابتدائی شعور حاصل کیا۔ قدیم کتابوں میں اس وقت اس شہر کا تذکرہ میسان کے نام سے ملتا ہے۔ زمانے کے بے شمار انقلاب دیکھنے والے اس شہر کو یوں تو کاسیاپا پورا، بنس پورا اور مولستان بھی پکارتے ہیں، لیکن ہندوؤں کی قدیم دیومالائی کتابوں کے مطابق اس کا نام سورج دیوتاؤں کے باپ کشپ کے نام سے منسوب کرتے ہوئے کشپ پورا رکھا گیا، جسے اس کے اپنے توحید پرست بیٹے پرہلاد نے شکست دے کر ملتان میں امن، سلامتی اور انسان دوستی کی بنیاد رکھی، اور پہلی مرتبہ اس شہر میں باطنی اور لسانی علوم کی ایک بہت بڑی درسگاہ قائم کی۔ ہندوؤں کی ویدوں میں پائے جانے والے سورج دیوتاؤں کے تذکروں سے لے کر نفاذ اسلام تک اس شہر کے کئی نام بدلتے رہے، لیکن صدیوں کے اس سفر میں ملتان کے وجود کو ختم کرنے کی ہر کوشش ناکام ہوتی رہی اور ملتان کی عظمت کے چراغ کو گل نہ کیا جا سکا، یہاں تک کہ اسلام کا اجالا پھیلنے کے بعد کئی صوفیہ کرام نے اس شہر کو اپنا مسکن بنا لیا، جن کی بدولت برصغیر میں روحانی علوم کا فیضان پھیلتا چلا گیا۔ سن 890 عیسوی میں عراق کے ایک دیہاتی باشندے حمدان قرمت نے ایک بنیاد پرست اور تشدد پسند فرقے کی بنیاد رکھی اور مختلف اسلامی خطوں میں غلبہ حاصل کرنے کے لیے اپنے پیروکاروں کو چاروں طرف پھیلا دیا، یہاں تک کہ اپنے مخصوص عقائد کو دین کے نام پر نافذ کرنے کے لیے تشدد پسند کرامتیوں نے ملتان پر بھی قبضہ جما لیا۔ لیکن ملتان کی تاریخ کا مکمل احاطہ کرنے کے لیے ایک طویل ریاضت کی ضرورت ہے، کیونکہ ملتان کی تاریخ قدامت کی دھن میں لپٹی ہوئی ہے۔ ہزاروں سال سے جاگتے ہوئے ملتان میں کئی تہذیبوں اور مذاہب نے آنکھ کھولی۔ دریائے راوی اور چناب کے سنگم پر واقع یہ سرسبز و شاداب خطہ ابتدا ہی سے آسودگی اور خوشحالی کا گہوارہ تھا۔ یہاں کے پرامن باشندے مظاہر فطرت اور فنون لطیفہ سے پیار کرنے والے تھے۔ ملتان میں دولت کی فراوانی کی وجہ سے اسے سونے کا گھر بھی کہا جاتا تھا، اور اسی دولت کو لوٹنے کے لیے سکندر اعظم سے لے کر افغان حکمرانوں تک ہر تالے آزما نے ملتان پر لشکر کشی کی، اور یہ شہر صدیوں تک بیرونی حملہ آوروں کے گھوڑوں کی ٹاپوں سے گونجتا رہا۔ یہاں کے بہادر سپوتوں نے اپنی مٹی کا قرض چکاتے ہوئے تاریخ کے ہر عہد میں اپنی سرزمین کا دفاع کیا، لیکن لاؤ لشکر کے ساتھ آنے والوں نے دولت کے حرص میں ہمیشہ ملتان کو تاخت و تاراج لیا، اور یوں یہ شہر کئی مرتبہ اجڑا اور آباد ہوا۔ طلوع اسلام کے 300 سال بعد کرامتیوں کی یورش کی وجہ سے یہ شہر ایک بار پھر کھنڈر بن گیا، اور بالآخر ایک ولی کامل حضرت سید ابوالفضل جمال الدین محمد شاہ یوسف کردیز نے خاک کے ڈھیر سے ایک بار پھر اس شہر کو اثر نو آباد کیا، اور مستند تاریخی روایات کے مطابق حضرت شاہ یوسف کردیز ہی جدید ملتان کے بانی ہیں۔
کا تاریخی دروازہ بوہڑ دروازہ ملتان کے تمام دروازوں میں اپنی قدامت کے لحاظ سے تاریخی حیثیت اس وجہ سے بھی رکھتا ہے کہ یہاں سے حضرت شاہ یوسف گردیز نے اپنے قدموں سے ملتان شہر کو نئی آبادکاری کا شرف بخشا۔ اس دروازے کو 17th century میں شاہ جہاں کے بیٹے اور ملتان کے گورنر مراد بخش نے تعمیر کرایا، النگ بھی اسی نے تعمیر کرائی۔ اس زمانے میں دریائے راوی کی ایک شاخ یہیں پر بہتی تھی۔ دروازے کے اندر بائیں ہاتھ النگ ہے جو حرم دروازے سے آتی ہے اور لوہاری دروازے کو جاتی ہے۔ یہیں سے صدیوں پرانی ایک گلی نکلتی ہے جو سچ مچ اپنے اندر تاریخ کا ایک خزانہ رکھتی ہے۔ شاہ گردیز ہے۔ اس گلی میں چلتے ہوئے یوں محسوس ہوتا ہے کہ آپ صدیوں پرانے ملتان میں آ گئے ہیں۔ ایسی گلیاں آپ کو مراکش کے شہر فیض، قاہرہ و دمشق کے اندرون شہر اور دہلی کے بلی مارا میں نظر آئیں گی۔ یہیں سے آپ چھوٹی چھوٹی اینٹوں کی بلند و بالا اونچی حویلیاں، جن کی چوڑی چکلی، فراخ و دراز ڈیوڑیاں، طرز تعمیر میں قدامت کی جھلکیاں اور عظمت رفتہ کی نشانیاں دیکھتے چلتے ہیں۔ حضرت سید ابو الفضل جمال الدین محمد شاہ یوسف گردیز کا مزار مبارک ہے۔ ملتان کی سرزمین پر تاریخی اعتبار سے باہر سے آنے والے پہلے سید عالم اور صوفی جس نے ملتان میں قیام کیا وہ حضرت شاہ یوسف گردیز تھے۔ آپ کا اسم مبارک مخدوم شیخ محمد یوسف، کنیت ابو الفضل اور القاب جمال الدین اور شاہ گردیز ہے۔ خانقاہ کے مشرقی گوشے میں حضرت راجو سید راجن بابا کے پوتے حضرت محمد عبد الجلیل کا مقبرہ ہے۔ اس مقبرے کی چھت نہیں ہے۔ مخدوم صاحب نے وصیت کی تھی کہ ان کے مزار پر چھت نہ ڈالی جائے۔ آپ کی وفات کے بعد چھت ڈالنے کی ہر کوشش ناکام ہوئی۔ چھوٹی چھوٹی خشتی محراب دار اینٹوں سے یہ مقبرہ تعمیراتی فن کا نادر شاہکار ہے۔ Thank you.
آپ 1058 عیسوی میں افغانستان کے علاقے غزنی کے مضافات میں قصبہ گردیز میں پیدا ہوئے۔ جوانی کے آغاز میں ہی مختلف کرامات آپ سے منسوب ہوئے، ان میں سے ایک کرامت آپ کے والد گرامی کی زندگی میں ہی تر و تازہ انگور پیدا کرنا تھا۔ یہ کرامت ان کے ایک مرید کے سوال کرنے پر ظہور میں آئی۔ یہ سن کر آپ کے والد محترم نے آپ کو ملتان کی جانب روانہ کیا اور فرمایا کہ تمہارا اختیار ملتان کے علاقے پر ہے، وہاں جا کر ٹھہرو کہ تم اور تمہاری اولاد وہاں صاحب عزت و عظمت ہوگی، کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہی حکم ہے۔ حضرت شاہ یوسف گردیز کا مزار طرز تعمیر کے اعتبار سے ملتان کے دوسرے مزارات اور مقابر سے مختلف اور منفرد ہے۔ اس کی صرف ایک منزل بنائی گئی ہے۔ مزار کے احاطے میں موجود قدم گاہ علی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ قدم گاہ حضرت شاہ یوسف گردیز اپنے ساتھ ملتان لائے تھے۔ روایت ہے کہ آج سے کوئی 300 سال قبل جب دریائے راوی خانقاہ کی مغربی فصیل کے قریب بہتا تھا تو اس کا پانی کسی ایجاد کے ذریعے اس چشمہ کوثر میں پہنچایا جاتا تھا۔ خانقاہ کے صحن کے شمال مشرقی گوشے میں یہ ایک وسیع و عریض ہال ہے، یہ امام بارگاہ ہے۔ یہاں تقریباً تمام سال مجالس و عزاداری کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ 1887 میں سید محمد حامد گردیزی نے امام بارگاہ شاہ یوسف گردیز کی بنیاد رکھی۔ آغاز میں اس امام بارگاہ کا رقبہ 50 فٹ لمبا اور 36 فٹ چوڑا تھا۔ 1940 میں اس امام بارگاہ کی توسیع کی گئی۔ ملتان میں سب سے قدیم خانقاہ حضرت شاہ یوسف گردیز کی۔ غزنوی حکمرانوں میں آپ نے 3 بادشاہوں کا زمانہ پایا، سلطان ابراہیم سعید، علاء الدین مسعود اور بہرام شاہ۔ آپ کی وفات کے بعد حجرے کی کچی دیواروں اور گنبد کے بغیر عمارت پر کاشی کی خوشنمائی سے روضہ تعمیر کیا گیا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اسے شہاب الدین خوری نے تعمیر کرایا، جبکہ ایک اور تحقیق کے مطابق ان کے مزار مبارک کی تعمیر تاریخ مغل شہنشاہ ہمایوں سے ملتی ہے۔ شہنشاہ ہند سلیم شاہ سوری نے خانقاہ میں موجود مقابر کی مرمت و توسیع کرائی اور یہ مسجد بھی بنوائی۔ مسجد میں علم، نقش پائے حضرت علی، کشتی نوح کی زیارات کے علاوہ تسبیح و دستار مبارک حضرت شاہ یوسف گردیز موجود ہیں، جن کی خاص موقعوں پر زیارت کرائی جاتی ہے۔
آپ کے جد امجد مخدوم علی قصور ایک صاحب کرامت بزرگ تھے، انہوں نے آپ کو تمام روحانی مدارج طے کرائے، آپ کی والدہ محترمہ نے بھی انہیں فیضان نظر سے نوازا۔ ان بزرگوں سے روحانی فیض حاصل کرنے کے بعد آپ سیر و سیاحت کے لیے نکلے اور آپ نے ایران، روم اور شام کا سفر کیا۔ مقبرے کی بیرونی دیوار پر فارسی اشعار تحریر ہیں جن کا ترجمہ ہے، کیا تم اس شیر کے سوار سے واقف ہو جس نے سانپ کو اپنا چابک بنا لیا۔ وہ مخدوم شیخ یوسف تھے جو یہاں دفن ہیں۔ دنیا کی ہر چیز اڑا دینے والا طوفان بھی روحانیت اور پاکیزگی کی اس شمع کو نہیں بجھا سکے گا جو انہوں نے روشن کی۔ مزار کے داخلی دروازے پر کاشی کاری سے انتہائی نفیس عربی رسم الخط میں ایک تحریر موجود ہے۔ یہ خانقاہ ذرا اونچی کرسی والے ایک مکان نما وسیع احاطے میں ہے۔ عمارت کے درمیان بغیر گنبد کے حضرت شاہ یوسف گردیز کا مزار ہے۔ اس کی بیرونی دیواریں روغنی، نیلی اور کاشی کاری کی چمکدار ٹائلوں سے مزین ہیں۔ دیواروں کے سوراخوں سے کبوتروں کی گٹر گوں کی آوازیں آتی رہتی ہیں جو غول کے غول خانقاہ کے صحن میں آرام سے مٹر گشت کرتے رہتے ہیں۔ سرحانے قوس نما محراب پر یا حسن، یا حسین اور یا فاطمہ تحریر ہے۔ آپ کی مرقد پر سرحانے کے رخ ایک سوراخ بھی ہے۔ آپ نے اپنی بے پناہ توجہ اور قوت باطن سے ایک شیر اور ایک سانپ کو اپنا مطیع کر رکھا تھا۔ آپ جب ملتان تشریف لائے تو روایت کے مطابق آپ شیر پر سوار تھے اور سانپ بطور چابک ہاتھ میں لے رکھا تھا۔ Thank you.
متعدد حوالوں کے مطابق ملتان کا موجودہ شہر حضرت شاہ یوسف گردیز کا آباد کرتا ہے۔ یہاں کے لوگ چاہتے تھے کہ قلعہ کوہنہ کے سامنے ٹیلے پر مکانات بنوا کر آبادی کریں، مگر چونکہ اس وقت دریائے راوی قلعہ اور موجودہ شہر کے درمیان بہ رہا تھا تو یہ ان کے تمام منصوبوں پر پانی پھیر دیتا تھا، لہٰذا آباد کاری مشکل تھی۔ لوگ دن کے وقت ایک کشتہ تعمیر کرنے میں کامیاب ہوتے تو وہ رات کو وہ تعمیر دریا برد ہو جاتی۔ آخر لوگ آپ کے پاس حاضر ہوئے اور ساری رودات سنی۔ آپ نے تسلی دی اور کہا کہ مت گھبراؤ، آپ نے موجودہ بوہڑ دروازے کے اندر پہلے حجرے کے لیے جگہ تجویز فرمائی۔ حجرے کے سامنے والی جگہ جو اب الگ کہلاتی ہے، اس کے سامنے بن لوہارا تھا، وہاں آپ نے اپنی نالین مبارک اتاری اور کہا کہ اس کو فصیل پر رکھ دو، راوی بفضل تعالی ادھر نہیں آئے گا۔ اور پھر سچ مچ ایسا ہی ہوا، فصیل یا پشتہ بن گیا اور آپ کے حجرے کے پیچھے مکانات بنتے چلے گئے اور راوی پیچھے ہٹتا چلا گیا اور اس طرح اندرون شہر آباد۔ حضرت شاہ یوسف گردیز نے اس علاقے کے اکثر کنویں اپنے خرچ پر کھدوائے اور زراعت کو فروغ دیا۔ آپ کے ہمراہ آنے والوں نے صنعت و حرفت اور زراعت کو ترقی دی، لوگوں نے بہت سے پیشے اختیار کیے، شریعت اور دین کا علم پھیلا، مساجد اور مدارس تعمیر ہوئے۔ بعض تذکروں میں آیا ہے کہ بہت سے غیر مسلموں نے بھی آپ کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا۔ پچاس سال کے لگ بھگ آپ نے ملتان اور اس کے نواح میں اپنی تبلیغ اور فیض سے وہ کام کر دکھایا جو سلاطین اپنے دبدبے اور شاہانہ ستوت کے ساتھ بھی نہ کر سکے۔ اسلام کا یہ عظیم فرزند دانشمند 14 ربیع الاول 531 ہجری بمطابق 1136 عیسوی بروز بدھ پہر دن گزرے 81 سال کی عمر میں عالم بقا کو کوچ کر گیا۔ آپ کے بیٹے حضرت مخدوم سید احمد شاہ گردیز نے آپ کی نماز جنازہ پڑھا۔ یہ تھی ملتان کی سرزمین پہ تاریخی اعتبار سے باہر سے آنے والے پہلے عالم اور صوفی حضرت شاہ یوسف گردیز کی داستان حیات۔ بوہڑ گیٹ اور محلہ شاہ گردیز میں مدفون نئے ملتان کے بانی اور ملتان میں آنے والے پہلے صوفی اور ولی حضرت شاہ یوسف گردیز کا تذکرہ۔